अस्सलाम वालेकुम। सिद्दीकियात में खुश आमदेद। दुनिया में बेहतर ज़िंदगी गुजारने के लिए कुछ उसूल हैं, उनमें वक्त की पाबंदी और उसका दुरुस्त इस्तेमाल इंतहाई ज़रूरी और ज़रूरी उसूल है। शख्सी तरबियत की बात हो, कारकर्दगी की बात हो या तरक्की के सफ़र की बात हो, तो वक्त की पाबंदी और उसका दुरुस्त इस्तेमाल इंतहाई ज़रूरी अमर है। वक्त की पाबंदी और उसका दुरुस्त इस्तेमाल ऐसा ज़रूरी उसूल है कि जिस पर इंसानी शख्सियत की तामीर, खुशहाली और तरक्की की इमारत उस्तवार है। और यह सिर्फ एक ऐसी मुसल्लमा हकीकत है कि जो आपको ज़िंदगी के बुलंद तरीन अहदाफ और तरक्की की मनाजिल तय करवाने में इंतहाई मददगार साबित होती है। लेकिन हमारा अलमिया ये है कि हम में से अक्सर से जब ये पूछा जाता है उसके वक्त के हवाले से, तो वो एक ही रोना रोता है या वो एक ही राग अलापता है कि मेरे पास वक्त नहीं है। हमारे पास वक्त क्यों नहीं है, आज हम इस पे बात करेंगे। जब हम देखते हैं तो हमें इसमें दो किस्म के लोग नजर आते हैं। कुछ लोग वो हैं कि जिनकी जिंदगी के कोई बड़े मकासद हैं, तो उसके लिए कोई ऐसी मसरूफियात इंतहाई ज़रूरी हैं जिसके लिए उन्होंने अपने आप को मसरूफ़ कर रखा है, जिसके लिए उनके पास वाकई वक्त की किल्लत होती है, वक्त मौजूद नहीं होता। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिन्होंने कोई बड़ा मकसद भी अपना सामने नहीं रखा होता, उसके बावजूद भी कोई बड़ी मसरूफियत भी नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद उनके यहाँ वक्त की किल्लत होती है। इसके कुछ असबाब हैं, कुछ वजूहात हैं, और इसके रास्ते में जो रुकावटें हैं, सबसे पहले हम उन पे बात करेंगे। सबसे पहली जो इस रास्ते में रुकावट है वो ये है कि टाइम टेबल का ना होना। यानी हम जो वक्त गुजारते हैं, हमारे पूरे दिन की जो मसरूफियात होती हैं, उनकी कोई मनसूबा साजी नहीं की होती। हम ऐसे ही उठते हैं, ऐसे ही दफ्तर चले जाते हैं, काम पे चले जाते हैं, और वक्त ऐसे ही हमारा गुजर जाता है और बहुत सारे ऐसे अहम और ज़रूरी काम हमारे रह जाते हैं। ऐसी बहुत सारी मसरूफियात या बहुत सारी चीज़ें जो हम करना चाहते हैं, लेकिन वक्त की मनसूबा साजी ना होने की वजह से, मनसूबा बंदी ना होने की वजह से हम उसको कर नहीं पाते। तो दूसरी बड़ी जो अहम वजह है वो है अहम काम को तरजीह न देना। यानी अगर हमने किसी चीज़ की, अपने पूरे दिन की मसरूफियत की मनसूबा बंदी नहीं की, तो हम देखते हैं कि जो अहम काम होते हैं, जिनको ज़्यादा तरजीह देनी चाहिए, ज़्यादा फोकियत वाले काम होते हैं, उनको हम मौखर कर देते हैं या ताख़ीर की सूरत में वो रह जाते हैं, जिसकी वजह से हमें अक्सर जो है वो परेशानी का सामना करना पड़ता है। और फिर तीसरी जो बड़ी वजह है वो ये है कि बेमकसद उमूर में अपने वक्त को ज़ाया करना। हमारी ज़िंदगी में ऐसे बेशुमार जो काम है वो हमने उनको ज़िंदगी में शामिल किया होता है कि जिनका कोई मकसद नहीं होता। वो किसी भी लेवल पर, ना घरेलू सतह पर, ना मुआशरती सतह पर, ना इल्मी सतह पर, किसी भी सतह पर वो जो उमूर हैं वो आपके किसी जगह पर ना तो आपके लिए फ़ायदा मंद होते हैं, ना किसी जगह पर मददगार होते हैं। तो हमने अपने आप को उनमें मसरूफ़ किया होता है। फिर चौथी जो चीज़ है वो फजूलियात में हम मशगूल होते हैं। कोई खेल में मशगूल है, कोई सोशल मीडिया का बेदरीग और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता है, कोई गप्पों में बहुत ज़्यादा अपना वक्त ज़ाया करता है, कोई ज़्यादा सोने में वक्त ज़ाया करता है। तो ये भी वक्त ज़ाया करने के अंदर जो उसके जो असबाब हैं उनमें एक बड़ा सबब है। फिर इसके अलावा गैर ज़रूरी उमूर में अपने आप को उलझाना, मुबाहात में वक्त लगाना, ऐसा काम जो बाद में भी हो सकता था या उसकी ज़रूरत नहीं थी, उसमें अपने आप को मशगूल कर लेना। और फिर वुसअत से ज़्यादा अपने ऊपर काम का बोझ डालना। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा शौक होता है काम करने का, वो हर काम को करने के आदी होते हैं, या अपने आप को जो भी उनको किसी ने कुछ काम कह दिया वो फौरन उसमें मगन हो जाते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो इस वजह से ज़्यादा काम में उलझे रहते हैं, अपने ऊपर काम का ज़्यादा बोझ डालते हैं कि वो किसी को ना नहीं कर सकते। और कुछ लोग हैं वो उस वक्त तक मुतमईन ही नहीं होते जब तक वो कोई भी काम खुद ना कर लें। तो इस वजह से उन्होंने अपने ऊपर काम का बहुत ज़्यादा बोझ डाला होता है, वो वक्त को ज़्यादा उधर जो है वो ज़ाया कर देते हैं या वक्त को उधर लगा देते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे ऐसे ज़रूरी उमूर रह जाते हैं जहाँ पे उनको वक्त देना था, लेकिन वो वक्त ना होने का रोना रोते हैं। फिर इसके अलावा एक और जो अमर है वो है ज़रूरी कामों में ताख़ीर। हम काम को मौखर कर देते हैं, टाल मटोल से काम लेते हैं, उसमें ताख़ीर कर देते हैं, जिसकी वजह से हमें अक्सर परेशानी का सामना करना पड़ता है।
پھر ایک جو ضروری اور اہم وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اکثر وقت نہ ہونے کی جو قلت ہے، وقت کی قلت کا رونا جو روتے ہیں، وہ ہے ہم کمفرٹ زون سے نہیں نکل پاتے. ہم نے اپنے کمفرٹ زون طے کیا ہوتا ہے، اس سے باہر ہم بالکل نکلنے کو پسند ہی نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ہم اکثر پریشانی کا شکار رہتے ہیں یا وقت کا نہ ہونا اس کا رونا روتے ہیں. اس کے نقصانات کیا ہیں اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں. اگر آپ تاخیر کرتے ہیں، کاموں کو مؤخر کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وقت نہ ہونے کا رونا روتے، تو اکثر آپ کا کام نہ کرنا، تاخیر سے کرنا، کاموں کو مؤخر کرنا، ٹال مٹول سے کام لینا، یہ لوگوں کے ذہنوں میں عدم احترام کا باعث بنتا ہے. لوگوں کے دلوں میں آپ کا احترام ختم ہو جاتا ہے. پھر آپ کے جو تعلقات ہیں وہ خرابی کی طرف چلے جاتے ہیں، سستی اور کاہلی آ جاتی ہے. آپ کمفرٹ زون میں پھنس جاتے ہیں، اس سے باہر نہیں نکل پاتے. آپ کا جو کام ہے آفس میں کر رہے ہیں، جہاں پہ بھی کر رہے ہیں، آپ کا جو کریئر ہے وہ داؤ پہ لگ سکتا ہے، صرف اس وقت کو ضائع کرنے کی عادت کی وجہ سے. اب اس کا حل کیا ہے؟ اس کے حل کے لیے کچھ سجیشنز ہیں، ہم ان کے اوپر عمل کر کے اپنا یہ جو وقت کا مسئلہ ہے اس کو کسی حد تک حل کر سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ جیسے منصوبہ بندی کی بات ہوئی، منصوبہ بندی کریں، اپنے پورے دن کی منصوبہ بندی کریں. آپ نے صبح اٹھنا ہے تو الارم لگائیے، اور یہ بھی شعوری طور پر اپنے آپ کو پیغام دیجئے، اپنے دماغ کو پیغام دیجئے کہ میں نے وقت سے پہلے اٹھنا ہے. تو شعوری طور پر الارم سے بھی پہلے اٹھنے کی کوشش کیجیے. اور پھر صبح اٹھ کر تازہ دم ہونے کے لیے اگر ہلکی پھلکی ورزش کر سکتے ہیں وہ ضرور کیجیے، وہ آپ کو سارا دن ایکٹیو بھی رکھتی ہے. پھر وقت سے آگے سوچنا، آپ نے پورے دن کی جو منصوبہ بندی ہے وہ اگلے دن یعنی اس سے پہلے کی جو رات ہے اس رات کو ساری منصوبہ بندی کر لیں اپنے پورے دن کی، کہ آپ نے اس دن کیا کیا کام کس وقت کس جگہ پہ کیسے ان کی انجام دہی ہوگی، وہ ساری آپ کے پاس یعنی پلاننگ کمپلیٹ ہونی چاہیے. پھر آپ کے پاس وقت سے پہلے نکلنا یعنی وقت کی گنجائش رکھ کے نکلنا، بفر ہونا چاہیے کہ آپ نے اگر کسی جگہ پہ پہنچنا ہے، دفتر جانا ہے، آفس جانا ہے، کسی کام پہ پہنچنا ہے، تو آپ کو وہاں پہ پہنچتے ہوئے 30 منٹ لگتے ہیں، تو 10 سے 15 منٹ کا بفر رکھ لے، یعنی اس میں گنجائش رکھ لے. کوئی رستے میں رکاوٹ آ جاتی ہے، کوئی واقفیت والا بندہ مل جاتا ہے، یا کسی بھی قسم کی کوئی رستہ بلاک ہو جاتا ہے، ٹریفک بلاک ہے، کسی بھی حوالے سے اگر آپ کو تاخیر کا سامنا کرنا بھی پڑے تو وہ جو 10 سے 15 منٹ کا آپ نے بفر رکھا تھا، گنجائش رکھی تھی، وہ آپ کو لیٹ ہونے سے بچاتی ہے. اور اسی طرح ہر کام کو وقت پر نمٹانا، ہر کام کو جو اس کا جو طے شدہ وقت ہے، جب آپ منصوبہ بندی کریں گے تو اس کا جو طے شدہ وقت ہے اس کے اندر ہی آپ نے اس کو ختم کرنا. تو جب آپ کے اندر یہ عادت پیدا ہو جائے گی، وقت ضائع کرنا یا چیزوں کو ڈیلے کرنا یہ آپ کی طبیعت سے نکل جائے گا، تو پھر آپ یہ جو وقت کا رونا ہے اس کو نہیں روئیں گے. پھر ڈسپلن پیدا کرنا، آپ جہاں پہ گھر میں موجود ہیں، آفس میں موجود ہیں، کام میں موجود ہیں، تو چیزوں کی ترتیب کا خیال رکھیں. جب آپ سے کوئی سوال کیا جاتا ہے، کوئی چیز پوچھی جاتی ہے، تو اکثر ہم جو ہے وہ تذبذب کا شکار ہو جاتے ہیں، یہ چیزوں کو ڈھونڈنا شروع ہو جاتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. تو جب آپ نے چیزوں کو ترتیب سے رکھا ہوگا تو آپ کے لیے بڑی آسانی ہوگی کہ اس چیز تک پہنچنے کے لیے. ٹال مٹول سے اپنے آپ کو بچائیں، کہ کوئی بھی جو کام ہے اس کو وقت پہ کرنا اور اپنے آپ کو ٹال مٹول اور تاخیر سے بچانا. پھر اگر آپ کسی جگہ پہ سفر کر رہے ہیں تو اگر وہ رستے میں کوئی رکاوٹ آ گئی ہے تو کوئی ایسا راستہ جو مختصر ہے وہ آپ کو آنا چاہیے تاکہ آپ کا وقت جو ہے وہ محفوظ ہو سکے، آپ کا وقت بچ سکے. اور مثبت سوچ اور رویہ، آپ کو اگر کوئی کام کہا جاتا ہے، آپ سے وقت مانگا جاتا ہے، تو آپ آگے سے یہ کہہ دیں جی میرے پاس وقت نہیں ہے، میں بڑا مصروف ہوں، لیکن اس کے لیے آپ مثبت سوچ اور رویہ اختیار کریں جی کہ میں کوشش کروں گا، میں ضرور ایسا کر سکتا ہوں. یعنی اپنے آپ کو یہ پیغام دیں کہ آپ اس کے لیے وقت نکال سکتے ہیں، ضروری کاموں کے لیے، اہم امور کے لیے وقت نکالنا. پھر ہے انتظار کرنا. اکثر جو ہے ہماری عادت ہوتی ہے کہ ہم مختلف جہاں پہ ہم نے پہنچنا ہوتا ہے وہاں پہ ہم لیٹ ہو جاتے ہیں. تو اگر کوئی شخص جلدی پہنچ جاتا ہے، جس کو وقت کی پابندی کی عادت ہے، تو وہ اس چیز کو مثبت کیسے استعمال کر سکتا ہے؟ وہ وہاں پہ کسی اور کام میں مشغول ہو سکتا ہے، اس کا کوئی اور درست استعمال کر سکتا ہے تاکہ وہ وقت کی زحمت سے بچ جائے. پھر ایک اور جو سب سے اہم چیز ہے جس میں ہمارا وقت بڑا آج کل ضائع ہوتا ہے، ہمارے نوجوان، ہماری جو نسل ہے وہ اس میں مصروف ہے، وہ انٹرنیٹ، سوشل میڈیا جو ہے اس میں مصروف ہے. وہ وقت کا بہت زیادہ جو ہے وہ ضیاع اس میں کر دیتے ہیں. ہم جب انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں
اس کے لیے کوئی ہمارے پاس منصوبہ بندی نہیں ہے، کوئی پلاننگ نہیں ہے کہ میں نے آدھا گھنٹہ یوز کرنا ہے، 10 منٹ یوز کرنا ہے یا صرف ضروری کام کے لیے یوز کرنا ہے. لیکن جب ہم یوز کرتے ہیں تو اس کے لیے بہت سارا وقت لگا دیتے ہیں، اس پہ بڑا وقت ضائع کرتے ہیں. اگر ہم ان اسباب کے اوپر غور کریں کہ یہ جو اسباب ہیں وقت کی قلت کا باعث بنتے ہیں اور اس سے نقصانات کیا ہوتے ہیں اور اس کی سلوشنز کیا ہیں جن کے اوپر ہم نے دیکھا ہے، تو ہم یہ جو وقت کی کمی کا رونا روتے ہیں اس سے ہم بچ سکتے ہیں. اگلے پروگرام میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.